بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اللہ تعالیٰ کے فضل اور شکر کے ساتھ آج کا کرتے ہیں ولاگ شروع. یہ میں کھڑا ہوں منڈی بہاؤ الدین میں. یہ جو صوفی سٹی ویلے بنا رہی تھی, یہ وہ ویلے کافی بن چکے ہیں. یہ میں نے پہلے ولاگ بنایا تھا جس میں ابھی یہ انڈر کنسٹرکشن تھے, ابھی آؤٹر لک ان کی اس طرح کی ہے. ایک ویلا میں نے اندر سے دکھایا تھا اپنے پچھلے ولاگ میں. یہ اوپن سا گیٹ ہے, اس کے ساتھ یہ ٹائل ہے, پھر یہ اوپن سا ہی ہے. وہ سارے ایک ہی اسٹرکچر کے بنے ہوئے ہیں. یہ کچھ ابھی گرے اسٹرکچر میں ہے اور یہ پیچھے جو ہیں یہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں, پینٹ وغیرہ بھی ہو گیا. اور یہ والے ابھی باندھ رہے ہیں, یہ ابھی گرے اسٹرکچر میں ہے, یہ ابھی ان کا کام ہو رہا ہے. یہ بھی میں اندر سے آپ کو دکھاتا ہوں. یہ آ گیا مین گیٹ, پھر ہم یہ اندر داخل ہو رہے ہیں. یہ مین انٹرنس ہے, اس کے ساتھ یہ ڈرائنگ روم ہے, یہ ونڈو ہے اس کی, یہ اوپر اسٹیئرز جا رہی ہیں ادھر سے, یہ نیچے ہے سیڑھیوں کے لیے ہوا واش روم. یہ اوپن کچن ٹائپ ہے, اوپن کچن ہے. اس طرح یہ ہال ہے, ایک روم یہ بیک پہ ساتھ اٹیچ واش روم. Oh,
नहीं है। अभी इसकी भी मुंटी बन जाएगी ऊपर, फिर ये ऐसा लगेगा। छत के ऊपर भी इन्होंने मार्बल लगाया हुआ है सेम और सीपीच के लिए। इधर अभी नहीं लगा, लग ही जाएगा। ये बिल्कुल बैक साइड पे बच्चों के लिए प्ले लैंड है, झूले लगे हुए हैं। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले व्लॉग में। अल्लाह।